بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد ہم اور آپ نیکی اور برائی سے متعلق احکام اور مسائل، متفرق مسائل ہم سنتے آ رہے ہیں. آج ہم ایک بڑے ہی اہم مسئلے پر بہت ہی مختصر سی گفتگو سننے کی کوشش کریں گے، اور یہ مسئلہ اکثر برائی کے سلسلے میں اٹھایا جاتا ہے، گناہ کے معاملات کے سلسلے میں اٹھایا جاتا ہے، اور جس کو ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. وہ مسئلہ یہ ہے کہ قرآن و سنت سے پتا چلتا ہے کہ انسان کی زندگی میں جو کچھ ہوتا ہے وہ پہلے سے اس کی تقدیر میں لکھا ہوا ہے. جو اچھا ہوتا ہے، جو برا ہوتا ہے، انسان جو نیکیاں کرتا ہے، جو گناہ کرتا ہے، سب کچھ تقدیر میں اللہ تعالیٰ نے پہلے سے لکھ کے رکھا ہے. تو اکثر یہ سوال آپ نے سنا ہوگا، لوگ کرتے ہیں کہ گناہ اگر پہلے سے تقدیر میں لکھا ہوا ہے تو مجھے سزا کیوں؟ گناہ اگر میری تقدیر میں لکھا ہوا ہے پہلے ہی سے تو مجھے پھر سزا کیوں دی جاتی ہے، یا مجھے عذاب کیوں ملے گا قیامت کے دن؟ آج ہم اس مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ایسا کیوں ہے، کہ کیوں ہم اور آپ کو سزا ملتی ہے اگر یہ چیز پہلے سے مقدر میں لکھی ہوئی ہے. گفتگو کا آغاز سب سے پہلے میں آپ کے سامنے اسی نقطے سے کرتا ہوں کہ انسان بھی بڑا عجیب ہے. انسان یہ سوال ضرور کرتا ہے کہ بھئی اللہ نے پہلے سے مقدر کیا ہے، میں نے گناہ کر لیا تو پھر مجھے سزا کیوں دی جا رہی ہے؟ لیکن کوئی انسان یہ نہیں بولتا، میں جو بھی نیکیاں کر رہا ہوں پہلے ہی سے اللہ نے مقدر کر کے رکھا ہے، اس لیے مجھے ثواب بھی نہیں چاہیے. یہ کوئی انسان نہیں کہتا. اگر یہی بات ہے کہ گناہ مقدر پہلے سے ہے، لکھا ہے تقدیر میں، اس لیے سزا نہ ملے، تو اسی لاجک پر، اسی اصول پر، اسی ضابطے پر نیکیاں بھی پہلے سے لکھی ہوئی ہیں تو آدمی کو کہنا چاہیے جو کچھ میں کہہ رہا ہوں بس اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، میں کر رہا ہوں، اس پر مجھے کوئی ثواب نہیں ملنا چاہیے. انسان کا یہی معاملہ ہے کہ انسان ایسا نہیں سوچ پاتا. لیکن ہم آتے ہیں مسئلے کی طرف کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر یہ پہلے سے مقدر کر کے رکھا ہے تو پھر ہماری اور آپ کی پکڑ کیوں ہوتی ہے؟ میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہوں گا کہ تقدیر کا جو باب ہے، یہ مسئلہ ایمان بالقدر، تقدیر پر ایمان سے جڑا ہوا مسئلہ، اور شریعت اسلامیہ میں تقدیر پر ایمان کا مسئلہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑی محدود معلومات دی ہیں، بڑی محدود معلومات دی ہیں، اور وہ معلومات ایمان لانے کے لیے کافی ہیں. اور آدمی اگر زیادہ باریکی میں نہ جائے، اپنے آپ کو مطمئن کرنا چاہے تو بھی کافی ہیں، لیکن آدمی چاہے تمام چیزوں کی گہرائیاں اسے معلوم ہو جائیں تو پھر اللہ نے یہ علم دیا ہی نہیں ہے تو آدمی کو ملے گا بھی نہیں، اور ایسی کوشش کرنے والے اکثر گمراہ ہو جاتے ہیں. اسی لیے آپ کو یہ بات میں بتانا چاہوں گا کہ ایمان کی جو چھ ارکان ہیں ان میں سے چھٹا ارکان ہے وَتُؤْمِنَ بِالْقَدَرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ. بھئی جو کچھ اچھا یا برا ہو رہا ہے یہ مقدر میں پہلے سے لکھا ہے، اس پر ہمارا اور آپ کا ایمان ہونا چاہیے. میں آپ کو یہ بتاؤں، اہل علم نے یہ بات لکھی ہے کہ اصل میں تقدیر پر ایمان لانا اللہ تعالیٰ کے کمال قدرت پر ایمان لانا ہے. اور تقدیر کے بارے میں مثال کے طور پر امام طحاوی رحمت اللہ علیہ نے
ایمان اور عقیدہ جو ہمارا لکھا ہے جمع کیا اس میں انہوں نے لکھا العقیدہ الطحاویہ میں کہ اصل القدر سر اللہ فی خلقی، یہ جو تقدیر کا معاملہ ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک راز ہے جو مخلوقات سے جڑا ہوا ہے، اس راز کی گہرائی تک پہنچنے کا راستہ اللہ تعالیٰ نے کسی پر نہیں کھولا ہے، یہ اصل میں ایک راز ہے جس کو ہم اور آپ کو پوری گہرائی تک پہنچنا ممکن نہیں ہے، اسی لیے ہم سے کہا گیا ہے کہ ایمان رکھو کہ جو کچھ ہے سب مقدر میں لکھا ہے، بھلا ہوگا برا ہوگا سب مقدر میں لکھا ہے، اور ساتھ میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ مقدر میں لکھے ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ تم محنت نہ کرو، کوشش نہ کرو، عمل نہ کرو، نہیں، تمہیں محنت کرنی چاہیے اور تمہیں ایمان رکھنا چاہیے کہ میرے اپنے عمل کے مطابق اللہ تعالیٰ نے میری تقدیر پہلے سے لکھ کے رکھی ہوئی ہے، یہ مجمل ایمان ہمارا اور آپ کا ہونا چاہیے، اور یہ اگر ایمان ہو تو پھر یہ سوال آدمی کو نہیں اٹھانا چاہیے کہ اگر مقدر میں پہلے سے لکھا ہے تو پھر مجھے سزا کیوں دی جاتی ہے۔ لیکن آئیے میں تھوڑا سا آپ کو آگے لے کر چلتا ہوں، یہ سوال لوگوں کے ذہنوں میں آ گیا ہے اور آپ کے ذہن میں بھی، آج میں نے جب شروع کیا تو یقیناً آپ کے دماغ میں بھی یہ سوال آ گیا، تو اس کا جواب ہمیں قرآن و سنت میں کیا ملتا ہے میں بہت مختصر سے وقت میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلی بات آپ یہ دیکھیں، تقدیر کا باب ایک ایسا باب ہے کہ جس کے تمام معاملات، اس کی باریکیاں اللہ نے سب کھول کے نہیں رکھی، لیکن جتنی معلومات اللہ تعالیٰ نے دی ہیں آدمی دیانتداری کے ساتھ ان معلومات کو سمجھ لے تو پھر اسے یہ تقدیر کا معاملہ سمجھنا ممکن ہے، اس کے لیے آسان ہے، جس پر وہ مطمئن ہو سکے، ایمان لا سکے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو جو معلومات تقدیر کے سلسلے میں بتاتی ہے وہ یہ کہ تقدیر کا مطلب کیا ہے، تقدیر میں دو بنیادی باتیں صرف آج آپ یاد رکھیں، ایک اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی آئندہ کیا کرنے والا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہلے سے معلوم ہے، اللہ تعالیٰ کو پہلے سے معلوم ہے، اللہ نے ہم اور آپ کو پیدا نہیں کیا تھا تب سے اللہ کو معلوم ہے ہم کیا کرنے والے ہیں، ایک ایک باری کی کائنات کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے، آسمان و زمین کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے سب چیزیں لکھ دی، کس بنیاد پر لکھی، اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کی بنیاد پر لکھی، اللہ کو سب معلوم ہے، اللہ تعالیٰ کو سب معلوم ہے کون نیک ہوگا کون برا ہوگا، کون اچھے کام کرے گا کون غلط کام کرے گا، یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ کو پہلے سے معلوم ہیں۔ اب آپ سے ایک سوال میں پوچھتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے ہم نے جو کچھ کیا ہے اللہ تعالیٰ کو وہ معلوم ہے کہ نہیں ہے، اس میں غلطی ہو سکتی ہے کیا، اس میں غلطی ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی چیز جو ہوئی ہے ویسے ہی نہیں معلوم ہو کہ کسی اور طریقے سے معلوم ہے، نہیں، اللہ تعالیٰ کا علم ہر قسم کی غلطی سے پاک ہے، جو چیز جیسی ہے ویسی ہی اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، اللہ تعالیٰ کے علم میں غلطی نہیں ہو سکتی، یعنی اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پہلے سے معلوم ہے۔ اب ہم اور آپ نیک ہوں گے کہ برے ہوں گے، اچھے کام کریں گے کہ غلط کام کریں گے، یہ اللہ تعالیٰ کو پہلے سے معلوم ہے کہ نہیں ہے، وہی چیز اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھی رکھی ہے، جب اللہ تعالیٰ کے علم میں غلطی نہیں ہو سکتی تو اس علم کے مطابق لکھی ہوئی تقدیر کے خلاف بھی کچھ نہیں ہو سکتا۔ اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ اللہ کے علم میں ہے کہ فلاں بندہ نیک ہوگا اور اللہ نے وہ لکھا ہے وہ برا ہو جائے، ایسا تو نہیں ہو سکتا، یا اللہ تعالیٰ کے علم یہ ہے کہ یہ بندہ برا ہوگا، اللہ نے لکھ کے رکھا یہ برا ہوگا وہ نیک ہو جائے، ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کو علم نہیں ہے مستقبل کا، یہی کہنا لازم آئے گا، اسی لیے اہل علم نے یہ بات بتائی ہے کہ تقدیر پر ایمان کی سب سے پہلی بنیاد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علم پر آدمی ایمان لائے، یہ ایمان رکھے کہ بھائی تقدیر پر ایمان کا ایک مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ لکھ کے رکھا ہے جو بندہ کرنے والا ہے، جو کرنے والا ہے وہ لکھ کر رکھا ہے۔ اب یہاں ایک مسئلہ جو نازک مسئلہ ہے جس پر اصل میں سارا مسئلہ ٹکا ہوا ہے وہ یہ ہے، کیا اللہ نے لکھا ہے اس وجہ سے بندہ گناہ کرے گا، یا بندہ گناہ کرنے والا ہے یہ اللہ کو پہلے سے معلوم ہے وہ اللہ نے پہلے لکھ کے رکھا ہے، یہ دو باتیں ہیں آپ کو اچھے سے سمجھنا چاہیے۔ ایک بات تو یہ کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کو پہلے سے معلوم ہے اور اللہ تعالیٰ نے لکھ کے رکھا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی لکھاوٹ میری اور آپ کی گمراہی کی ذمہ دار نہیں ہوتی، میری اور آپ کی گمراہی کی ذمہ دار اللہ تعالیٰ کا تقدیر میں لکھنا یہ نہیں ہوتا،
اللہ کو پہلے سے معلوم تھا ہم کیا کرنے والے، اللہ نے وہ لکھ کے رکھا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم غلطی کر رہے ہیں یا برا کر رہے ہیں ہم اپنی مرضی اپنی اختیار سے دنیا میں کر رہے ہیں، اور جو کرنے والے ہیں وہ اللہ کو پہلے سے معلوم ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے لکھ کر رکھا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا یہ بات، کہ اللہ تعالیٰ کو پہلے سے معلوم ہے کہ ہم اپنی مرضی سے کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے، اسی کو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے لکھ کے رکھا ہے۔ ایک اہم بات تقدیر پر ایمان کی ایک بات ہے یہ، آپ یہ بات ذرا اور تفصیل کر کے بتاتا ہوں۔ مان لیجئے آج نماز عشاء آپ آئے، آپ اپنی مرضی سے اٹھے، آپ اپنی مرضی سے چل کر آئے، آپ اپنی مرضی سے نماز پڑھتے ہیں۔ زندگی میں کتنے کام ہیں جو آپ اپنی مرضی سے ہی کرتے ہیں، انسان اپنی مرضی اور اختیار سے ہی آدمی کام کرتا ہے بہت سارے۔ ایسا کہیں ہوتے ہوئے دیکھے ہیں کہ آپ کی مرضی نہیں ہے پھر بھی آپ یہ سب کام آپ کی مرضی کے خلاف ہو رہے ہیں؟ نہیں، انسان اپنے بارے میں جانتا ہے، آپ اچھائی کر رہے ہیں آپ کی مرضی کا دخل ہے، آپ برا کر رہے ہیں آپ کی مرضی کا دخل ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسان کو اللہ نے مرضی دی ہے، اختیار دیا، چھوٹ دیا ہے، اور انسان اپنی مرضی سے اچھائی یا برائی کا انتخاب کرتا ہے، نیکی یا گناہ کا انتخاب کرتا ہے، محنت کرتا ہے یا سستی کرتا ہے، آدمی کوشش کرتا ہے یا پھر کاہلی برت، انسان اپنی مرضی سے کرتا ہے، انسان اپنی مرضی سے کرتا ہے، اور اسی مرضی کی بنیاد پر انسان کی پکڑ ہوتی ہے۔ یہ جو سوال ہوتا ہے نا کہ بھئی گناہ پہلے سے مقدر میں لکھ کے رکھا ہے، میری پکڑ کیوں ہوتی ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ مقدر میں پہلے سے جو لکھ کے رکھا ہے وہ لکھ کے رکھا ہے جو تو کرنے والا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسے لکھے ہونے کی وجہ ہی سے تو گناہ کر رہا ہے، تو اپنی مرضی سے گناہ کر رہا ہے اسی لیے تیری پکڑ ہوتی ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے انشاءاللہ؟ تو آپ یا میں اپنی مرضی سے جو گناہ کرتے ہیں اس وجہ سے ہماری پکڑ ہوتی ہے۔ یہ تقدیر پر ایمان کی پہلی بات ہے کہ ہم یہ مانیں کہ اللہ کو پہلے سے معلوم ہے کہ انسان کیا کرنے والا ہے، اور اس کو اللہ نے لکھ کے رکھا ہے۔ اس بنیاد پر بندے کی پکڑ ہوتی ہے کہ بندہ اپنی مرضی سے کرتا ہے، اور وہ مرضی سے کیا کرنے والا ہے یہ اللہ کو پہلے سے معلوم ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے لکھ کر رکھا ہے۔ یہ ایمان بالقدر یا تقدیر پر ایمان کا ایک مسئلہ ہے۔ تقدیر پر ایمان کا ایک دوسرا مسئلہ بھی ہے، وہ مسئلہ بڑا اہم ہے جسے سمجھنا چاہیے۔ قرآن و سنت سے معلوم ہوتا ہے کہ تقدیر میں پر ایمان میں یہ مسئلہ بھی شامل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے گمراہ کرتا ہے، جسے چاہے ہدایت دیتا ہے۔ اللہ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے، جسے چاہے گمراہ کرتا ہے۔ اب یہاں مسئلہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ ابھی ہم نے جو بات کہی پہلے سے مقدر میں لکھ کے رکھا ہوا ہے اس کی وجہ سے گمراہ نہیں ہوتا، جو بات ہم نے کہی وہ یہاں اب ٹکرا رہی ہے نا؟ نہیں، اس میں ٹکراؤ نہیں ہے۔ کیسے؟ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ قرآن و سنت سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جہاں پہلے سے جانتا ہے، وہی اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی اپنے بارے میں بتایا کہ وما ربک بظلام للعبید ولا یظلم ربک احدا، کہ آپ کا رب اپنے بندوں پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے، آپ کا رب اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو ہدایت دیتا ہے، کسی کے مقدر میں ہدایت لکھتا ہے، تو بھی اللہ تعالیٰ کا یہ فضل ہے، عدل ہے اور فضل ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ کسی کو گمراہ کرتا ہے تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا انصاف ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے کہا اللہ تعالیٰ بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ یہ ایمان کی بات ہے، ہمارے قرآن کی آیت ہے وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، آپ کا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ وما ربك بظلام للعبيد، آپ کا رب اپنے بندوں پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ اگر کسی کو گمراہ بھی کرتا ہے، تقدیر میں گمراہی اللہ نے کسی کے لکھی ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ظلم نہیں ہے۔ کیسے؟ سوال پیدا ہوتا ہے نا، اللہ گمراہ لکھے بھی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ بھی ہو، گمراہی لکھی جائے اور پکڑ بھی ہو، اور اس میں ہمارا اور آپ کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں ایمان یہ ہو کہ اللہ نے ظلم نہیں کیا؟ جی ہاں، اللہ تعالیٰ کا یہ ظلم نہیں۔ کیسے؟ اس کی وضاحت قرآن مجید کی ایک دو آیتوں سے یا دو حدیثوں سے میں آپ کے سامنے کرتا ہوں۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مسئلہ مقرر بیان کیا، احادیث میں ایک مسئلہ مقرر بیان کیا کہ بندے کو اللہ تعالیٰ جو ہے ایک نیکی کرنے کا موقع دے رہا ہے، توفیق دے رہا، وہ نیکی کرتا ہے تو اس نیکی کے بدلے کے طور پہ اگلی نیکی کی توفیق اللہ تعالیٰ دیتا ہے، اور بندے کو اللہ تعالیٰ زندگی میں موقع دیا ہے، اسے برائی کرنے سے منع کیا ہے،
لیکن اللہ کے حکم کو نظر انداز کر کے ایک بندہ آگے بڑھ کر گناہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اگلے گناہ کو اس کے لیے آسان کر دیتا ہے۔ اب یہ جو دوسرے گناہ میں مبتلا کیا گیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور سزا کے، اللہ نے اسے گمراہ کیا، اللہ نے اسے برائی میں مبتلا کیا، لیکن اس برائی میں مبتلا کرنے کا ذمہ دار کون ہے؟ انسان خود ہے۔ مان لیجئے مثال کے طور پر ایک بندے نے نماز ظہر میں مسجد میں حاضر ہو کر باجماعت نماز پڑھنے میں کوتاہی کی، سستی کی، جبکہ وہ اذان سنتا ہے، اذان مسجد سے سنائی دے تو اس پر جماعت کی حاضری فرض ہے، وہ نماز میں آنے میں سستی کرتا ہے۔ تو اکثر ایسا آپ دیکھیں، عملی زندگی میں دیکھیں، نماز عصر میں آپ کوشش کریں، اکثر کوشش کے باوجود آپ پہنچ نہیں پاتے ہیں جماعت میں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دنیا کا نظام ہے کہ نیکی میں اگر آپ آگے بڑھیں گے نیکی کو آسان کرے گا، اور برائی میں آپ آگے بڑھیں گے یا نیکی سے پیچھے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ برائی کو کیا کرے گا؟ آپ کے لیے آسان کر دے گا، نیکی کو مشکل کر دے گا۔ اب آپ دیکھیں یہ تقدیر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مقدر میں لکھا ہے کہ آپ کوشش کے باوجود نماز عصر میں نہیں پہنچ پائیں گے، اور آپ کے ارادے کے باوجود آپ گناہ سے بچ نہیں پائیں گے، اللہ نے مقدر میں لکھا ہے آپ گناہ کریں گے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہ جو گناہ ہوا یا جو نیکی سے پیچھے رہے اس کی ذمہ داری تقدیر میں لکھی ہوئی بات اس کی ذمہ دار ہے، یا پھر انسان کا سابقہ عمل، اس کی سابقہ کوشش اس کی ذمہ دار ہے؟ اگر آپ غور کر کے دیکھیں گے انسان کا سابقہ عمل، سابقہ اس کی اپنی غلطی اس کی ذمہ دار ہوا کرتی ہے۔ تو قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے تقدیر کے بارے میں ایسی چھوٹی چھوٹی کچھ باتیں ہم اور آپ کو بتائی ہیں، اور یہ میں نے بتایا نا آپ کو کہ اللہ نے تقدیر کے بارے میں تھوڑا علم دیا ہے، اور زیادہ تر باتیں تقدیر کے اللہ تعالیٰ نے لوگوں سے چھپا کے رکھی ہیں، ایمان لانے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ البتہ تقدیر کے سلسلے میں جو باتیں اللہ نے بتائی ان باتوں میں ہمیں اس بات کا جواب مل جاتا ہے کہ انسان کو برائی کرنے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے مقدر کیا ہے، مقدر میں برائی لکھی ہے، اور انسان برائی کرتا ہے پھر بھی سزا کیوں دی جاتی ہے؟ اس کا جواب آسان سا یہ ہے کہ ایک طرف برائی لکھی ہونے کی وجہ سے تم گناہ نہیں کرتے، تم اپنی مرضی سے گناہ کرتے ہو، اور اگر یہ مان لیں کہ برائی لکھی ہوئی ہے اس وجہ سے گناہ کر رہے ہو تو جو برائی لکھی گئی ہے اس کی ذمہ دار تمہاری کوئی اور برائی ہے، تمہارا کوئی اور گناہ ہے جو تم نے پہلے سے کیا ہوا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہارے حق میں برائی جو مقدر ہے اس کی ذمہ داری تم پر آتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ پر اس کی ذمہ داری نہیں آتی۔ سبحان اللہ۔ اسی لیے دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کو بھی یہ پریشانی ہوتی تھی۔ ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت جابر روایت فرماتے ہیں کہ حضرت سراقہ ابن مالک ابن جعشم آئے، آ کر کہنے لگے کہ اللہ کے نبی یہ جو ہمارا ایمان ہے نا اس کے بارے میں مجھے یہ بتائیے کہ جیسے ابھی ہم پیدا ہوئے ہیں، یعنی اب تک جو عمل کیے نہیں کیے سب چھوڑ دیجیے، میں ابھی کے ابھی پیدا ہوں، کأننا خلقنا الآن، ہم ابھی پیدا ہوئے ہیں، اب جو ہم عمل کر رہے ہیں یہ پہلے سے لکھا ہوا ہے، جفت بہ الاقلام، تقدیر لکھ کر وہ قلم سوکھ گیا ہے، مطلب بہت پہلے لکھی جا چکی ہے تقدیر، یا پھر یہ کہ اب یہاں سے لکھی جانے لگے گی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ نہیں، تقدیر تو بہت پہلے سے لکھی ہوئی، تم ابھی پیدا ہوئے ہو تب بھی تمہاری تقدیر پہلے سے لکھی ہوئی ہے۔ تو صحابی نے ایک سوال پوچھا، اللہ کے نبی جب تقدیر میں پہلے ہی سے لکھا ہوا ہے، ففی مل عمل یا رسول اللہ، تب عمل کرنے کی ضرورت کیا؟ جو مقدر میں ہے وہ ہو کر رہے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نہیں، اعملو، اللہ کے نبی نے کہا اعملو، نہیں، تقدیر پر ایمان کا مطلب عمل سے پیچھے بیٹھ جانا نہیں، اپنا عمل کرتے رہو، ہاں اتنا ایمان رکھو، کل میسر لما خلق له، ہر آدمی کے لیے اللہ تعالیٰ وہی راستہ آسان کرے گا جس کے لیے وہ پیدا کیا گیا، یعنی اللہ تعالیٰ کے علم کے مطابق اگر وہ جنتی ہے اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کیا جاتا رہے گا، اور اللہ تعالیٰ کے علم اور اللہ کی تقدیر کے مطابق وہ جہنمی بننے والا ہے تو عمل کے وقت اس کے لیے جہنم کا راستہ آسان کیا جاتا رہے گا۔ تقدیر کا مطلب عمل سے پیچھے رہ جانا نہیں ہے، اور نہ ہی اپنے عمل کو تقدیر کا ذمہ دار ٹھہر، اپنی عمل کے لیے تقدیر کو ذمہ دار ٹھہرانا ہے۔
تقدیر کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ عمل اپنی مرضی اور اختیار سے کرو اور اللہ کے حکم کی روشنی میں صحیح اور غلط کا فیصلہ کر کے آگے بڑھتے رہو، لیکن یہ مان کر چلو تم جو کچھ کرنے والو اللہ کو پہلے سے معلوم ہے، اللہ نے تقدیر میں پہلے سے لکھ کے رکھا ہے، اور یہ بھی مان کر چلو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اعمال کے مطابق تمہاری اپنی تقدیر لکھ کے رکھی ہے. تم اگر نیک ہو تو نیکوں میں اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے راستے آسان کیے، اور اگر تم برے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے برائی کے راستے اللہ تعالیٰ نے آسان کر کے رکھے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے. مختصر الفاظ میں بات کو سمیٹ کر یوں کہہ دوں، اگر کوئی آپ سے یہ پوچھے کہ بھئی تقدیر میں پہلے سے یہ چیز لکھی ہوئی ہے، اس وجہ سے میں گناہ کرتا ہوں، اب مجھے اس پر سزا دینا یہ ظلم ہے، تو آپ اس کو دو باتیں یاد دلائیے. ایک بات تو یہ یاد دلائیے کہ دیکھو تقدیر تمہارے گناہ کی ذمہ دار نہیں، تقدیر میں لکھا ہوا ہے لیکن تمہارے گناہ کی ذمہ دار تقدیر نہیں. ایسا نہیں کہ تم مجبور ہو، اللہ نے تمہیں اختیار دیا ہے. اور دوسری بات آپ یہ بتائیں کہ تم اپنی عملی زندگی میں دیکھو جو گناہ تم کرتے ہو، کیا تمہاری مرضی کا دخل نہیں ہوتا؟ تمہارا ارادہ نہیں ہوتا؟ تم اپنی مرضی سے گناہ نہیں کرتے؟ جب جانتے ہو کہ تمہاری اپنی مرضی کا دخل ہے تو خامخواہ سوال کیوں کرتے ہو؟ اسی لیے اسلامی شریعت نے ایک بڑا اہم ضابطہ ہم کو دیا ہے کہ تقدیر کے بارے میں سوال کم کریں یا نہ کریں، جو باتیں اللہ نے بیان کی ہیں ان پر ایمان لائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ پچھلی امتیں جو ہلاک ہوئیں اس کے اسباب میں سے ایک اہم سبب یہ بھی تھا کہ تقدیر کے سلسلے میں ایسے ہی بیجا قسم کے سوالات کیا کرتے تھے جن سوالات کو سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے اس سارے علم کی ضرورت ہے جو علم اللہ نے ہمیں نہیں دیا ہے. اگر وہ سارا علم آ جائے ہر مسئلہ کھل کر آ جائے، لیکن جتنا علم اللہ نے دیا ہے اتنے علم میں بھی ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ایک تو اللہ کا علم سب جانتا ہے اللہ تعالیٰ کیا ہونے والا اس لیے تقدیر میں لکھ کر رکھا ہے، اور دوسری بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس عدل و انصاف ہے، تو انصاف کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ برائی کرنے والے کو اگلی برائی کی طرف ڈھکیلتا ہے اور نیکی کرنے والے کے لیے اگلی نیکی کو آسان کرتا ہے. یہ جو موٹی موٹی باتیں اللہ نے بیان کی ہیں یہ خود تقدیر پر ایمان لانے اور مطمئن ہونے کے لیے ہمارے لیے کافی ہیں. تو میرے خیال میں آپ یہ دو باتیں اگر کہیں گے اور وہ سمجھدار ہوگا تو بات سمجھ کر خاموش ہو جائے گا، لیکن اگر کوئی آدمی بال کی کھال نکالنے کا عادی ہو بنا مطلب کے، تو یہ بھی یاد رکھیں کہ خود اس امت میں جبریہ کے نام پہ ایک فرقہ تقدیر کے مسئلے میں گمراہ ہوا، قدریہ کے نام پر ایک فرقہ گمراہ ہوا، اور پھر ان میں اگر باریکیاں جا کر دیکھیں تو تقدیر کا انکار کرنے والے بھی کئی قسم کے پیدا ہوئے. ہم بھی انہی کے راستے پہ چل نکلیں گے اگر ان جزئیات کی طرف جائیں جو جزئیات اللہ نے ہمیں نہیں بتائے، لیکن جو بتائے ہیں اگر ان کو سمجھ لیں گے تو تقدیر پر مطمئن ہو کر ایمان لانے کا سامان اللہ تعالیٰ نے پورا پورا اس کے اندر رکھا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے نیکی بھی مقدر کی ہے لیکن بندے کا اختیار اس میں ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ اسے ثواب بھی دیتا ہے. اللہ نے برائی مقدر میں لکھی ہے لیکن بندے کا اختیار اس برائی میں ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ اسے عذاب بھی دیتا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ باتیں ہم کہتے اور سنتے ہیں ان باتوں کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.